جی شہید ریاض شیخ اس وقت بلو مسجد کے بالکل آگے کھڑا ہے. آپ میرے دائیں طرف دیکھ سکتے ہیں, یہ ہے مشہور زمانہ ہسٹوریکل بلو موسک, اور جو ترکی میں آئے اور جو بلو مسجد اور آیا صوفیہ اور توپ کا پینا دیکھے جمے ہی نہیں, جیسے لاہور کے بارے میں ہے کہ جنہیں لاہور نے تکے اور جمے ہی نہیں. اور آپ ذرا دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے بہت زبردست ماحول, زبردست ٹورسٹ اور زبردست ویدر. اس وقت شام کا تقریباً 5:30 بجے کا ٹائم ہے اور عوام یہاں پر آ کے بیٹھ کے رونق میلہ دیکھ رہی ہے. میں یہاں پر یاد کر رہا ہوں اپنے دوست ممتاز بھاری صاحب کو, وہ ایسی جگہوں کو بہت پسند کرتے ہیں اور ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ایسی جگہوں میں کسی نہ کسی پکڑ کر خام خواہ کی گپ شپ شروع کر دیتے ہیں, جس کا یقیناً بہت اچھا نتیجہ نکلتا ہے. اور میں ان سے اسی لیے بہت انسپائر ہوں اور یہاں میں ان کو بہت مس کر رہا ہوں. یہاں پر دیکھیں کافی ساری گوریاں اکیلی آئی ہوئی ہیں, وہ بھی یہاں پر اگر آئے ہوتے تو یقیناً کوئی نہ کوئی الحمد للہ میل جول ہو جاتا. شکریہ, خدا حافظ. طاب السهر هالليله وسهرنا ونعلق نجم السماء ونغازل بدرنا مرخوص لك يا ابن الحسن لو تطلب عمرنا نهدي لك حتى النفس بالمحفل حضرنا ليهم المحب ويبين وداده صلوا على محمد وآل بيت أحمد بالبهجة قلبا شغف بأمورنا السعادة صلوا على محمد وآل بيت أحمد ميلادك فرحة قلب يا محلى الولادة صلوا على محمد وآل بيت أحمد كل عاشق ديك انفتن صوت حب نادى صلوا على محمد وآل بيت أحمد ليهم المحب ويبين وداده صلوا على محمد وآل بيت أحمد بالبهجة قلبا شغف بأمورنا السعادة صلوا على محمد وآل بيت أحمد ميلادك فرحة قلب يا محلى الولادة صلوا على محمد وآل بيت أحمد كل عاشق ديك انفتن صوت حب نادى صلوا على محمد وآل بيت أحمد شہید ریاض شیخ بلو مسجد کے اندر آ گیا ہے. یہ وہی تاریخی مسجد ہے جو سینکڑوں سال پرانی ہے, ترکی کا ایک سمبل ہے. ترکی کا جب ہم کہیں دکھاتے ہیں تو یہ بلو مسجد کی تصویر دکھاتے ہیں. اذان کے لیے جو ہے بہت خوبصورت, بہت ہی خوبصورت سمبل میں ہے. آپ اس وقت ملتے ہیں سلطان جو تھے ترکی کے, وہ کیسے جاہو جلال کے مالک تھے. تو یقیناً ہماری بڑی خوش قسمتی ہے کہ ہمیں اس تاریخی مسجد کو دیکھنے کا موقع ملا ہے, اور اب ہم یہاں کے آپ کو مزید مناظر دکھاتے ہیں. شکریہ. اس وقت ہم بلو ماسک میں ہیں جی. اٹس اے بیوٹیفل ویو آف آل دا ماسک. یہاں پر پہلے بہت بڑے بڑے وہ فلوس لگے ہوئے تھے جو اب ہمیں نظر نہیں آ رہے. میرا خیال ہے جی وہ رینوویٹ کر رہے ہیں. ہاں ابھی وہ رینوویشن کا ہے نا اسٹیٹس. یہاں تو انہوں نے بہت بڑے بڑے وہ بنا دیے تھے. اور اتحاد سب جو ہمارے موسم ہیں, کیونکہ ترکی کے پورے ٹور کا جو کریڈٹ ان کو جاتا ہے,
गराज हम यहाँ तुर्की में बैठे हुए हैं तो उनकी वजह से